वो फरमाते हैं कि मैं जब आपकी दहलीज को आता चुमा, मैंने जब आपकी दहलीज को
میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں، میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں۔ ایک نام آپ نے سنا ہو، حضرت علامہ صاحب چشتی رحمت اللہ علیہ، وہ جب عمرہ کر کے گھر لوٹے تو ان کی تمام عزیز جمع ہوئے انہیں مبارکباد دینے کے لیے کہ ہمارے بزرگوں نے بڑی عظیم سعادت حاصل کی، تو سب بڑے خوش تھے ان کے ملنے والے تمام۔ لیکن ان سب خوش احباب کے درمیان بابا جی جو تھے وہ بڑے افسردہ، بڑے پریشان بیٹھے ہوئے۔ تو کسی نے پوچھا، کیا بات ہے آپ کو عمرہ جیسی عظیم سعادت سے اللہ نے نوازا، آپ کو خوشی نہیں ہوئی؟ تو انہوں نے وہاں پھر ایک شعر کہا، فی البدی ایک شعر کہا انہوں نے، مبارک رے رے ہو تو تجھے حج و زیارت کی، مبارک رے رے ہو تم مجھے حج و زیارت کی، مبارک رے رے ہو تو مجھے حج و مدینہ